الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد إيمان والو کے درمیان تعاون اور مدد ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کے لیے دیوار کی طرح سے ہے اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو قوت اور مضبوطی عطا کرتا ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں میں تشبیہ کیا تشبیہ کہتے ہیں اپنے دونوں ہاتھوں کی دسوں انگلیوں کو ایک دوسرے میں ضم کر لینا اور ملا لینا تاکہ سامنے والا چھڑا نہ سکے اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم